السلام علیکم جی. آج ہم آئے ہیں یہ کعبہ بائے نعمان مسعود ہے، ٹی وی آرٹسٹ ہیں. ادھر آواز آ جائے گی. السلام علیکم. شپیک گینگ آ گیا جی، لنگر کھانے والا شپیک گینگ اپنے والوں. گینگ دے سرگنا کھلوتے جی، باقی دو ایویں بس اسی نال آ جائیں. یہ جی آغا صاحب ہمارے ہوسٹ ہیں، ہر ٹائم ہمارے ہوسٹ ہوتے ہیں ماشاء اللہ. باجی کا بیٹ بچپن کے دوست ہیں. کریں پھر ان باکسنگ اس کی. لیں جی ان باکسنگ ہو رہی ہے. سواد آ گیا. لیں جی دوستو، اب ان باکسنگ ہونے لگی. یہ اسپیشل ڈش ہے یہاں کی، ہوپ فلی آپ کو پسند آئے گی. انجوائے کیجیے. کعبہ بائے نعمان مسعود یہ شہباز ڈرامہ ہوا کرتا تھا، ٹی وی میں آیا کرتا تھا. اس میں تھے، اس کے علاوہ بھی ان کے کافی ڈرامے ہیں. یہ ان کی برانچ پہ ہم لوگ آئے ہوئے.